खुदावंद की बबरकत नाम में आप सब की सलामती हो। मेरी तरफ से आप सबको ईद पेंतिकोस्त का दिन मुबारक हो। आपको पता है कि कितना ख़ास और बाबरकत दिन है कि ईद पेंतिकोस्त के दिन हम देखते हैं रूह कुद्दस नाजिल हुआ। 120 की तादाद में जो लोग थे उन पर गैर ज़ुबान का मसा हुआ। अब ये किताब रसूलों के अमाल, अब इसका नाम क्या है, रसूलों के अमाल। अब ये नाम इसे इसलिए दिया गया क्योंकि यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने के बाद क्या है कि शागिर्दों ने क्या कुछ किया। और हम इस किताब को रुकुद्दस भी कह सकते हैं क्योंकि हम देखते हैं कि पूरी किताब में मौज़ूआत से भरी पड़ी है। अब यीशु मसीह आसमान पर उठाए जाने से पहले अपने शागिर्दों से एक वादा किया था। वो क्या था? मददगार। उसने कहा था कि मैं जहाँ बस जैसे कि कलाम में लिखा है अमाल 1 बाब उसकी 8 आयत में कि जब रूह कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होंगे। अब देखिए कितना खूबसूरत खुदा ने वादा किया था, जो वादा किया उसे पूरा भी किया कि रूह कुद्दस की वसीला से हम देखते हैं कुव्वत भी मिलती है और खुदा की रूह कुद्दस की वसीला निशानात को भी ज़ाहिर किया जाता है। अब देखिए कि रूह कुद्दस की वसीला से निशानात को ज़ाहिर किया जाता है, जैसे कि अमाल 1 बाब और 2 बाब और उसकी 1 से 4 आयत देखें तो वहाँ पर गैर ज़ुबानों के बारे में बात की गई है। अब देखिए कि रूह कुद्दस से ज़ोर की आंधी और आग के शोला किसी फटती हुई ज़बानों की सूरत पे नाजिल हुआ, तो भी वो आग और हवा की तरह बेजान चीज़ नहीं था, बल्कि वो ज़िंदा और क़ुव्वत वाला रूह था। यीशु मसीह का रूह जो रूह हम में बसता है वो हमारा मददगार, हमारा दोस्त है और हम देखते हैं कि वो शागिर्दों का भी दोस्त था। अब रूह कुद्दस की वसीला से 5 निशानात ऐसे थे जो ज़ाहिर हुए। पहला जो निशानात था वो पैगाम था, पहला निशानात मोज़ात, दूसरा पैगाम, तीसरा दलेरी, चौथा हलाक और पांचवा जो था रहनुमाई। अब देखिए कि ये जो पैगाम जो निशानात थे वो रूह कुद्दस की वसीला से ज़ाहिर हुए। अब पहला जो था वो मोज़ात था, जैसे कि मैंने अभी कहा कि रूह कुद्दस की वसीला से गैर ज़ुबान का मसा भी एक बहुत बड़ा मौज़ा था, ठीक है। तो अब ये देखें कि ये सिर्फ़ कलाम तक नहीं महदूद कि खुदा ने कलाम तक बात की उसके बाद ये बंद हो गया। आज भी खुदा अपने निशानात को ज़ाहिर करता है ताकि जो लोग हैं वो खुदा पर ईमान लाए और अपनी ज़िंदगियों को तब्दील कर सकें और मौज़ात की वसीला से ये सब कुछ होता है। अब ये देखें कि जैसे कि मौज़ात के बारे में जैसे पतरस के देखें कि जब रूह कुद्दस नाज़िल हुआ तो पतरस जो यूहन्ना था और दूसरे जो रसूल थे वो खुदा के कलाम की बिशारत करते थे, मनादी करते थे और मुख्तलिफ जगहों पर मौज़ात को ज़ाहिर करते थे। और जब मौज़ात को ज़ाहिर करते थे लोग ईमान ले आते थे और यीशु मसीह पर ईमान ले आकर और निजात की राह तक पहुँचते थे। अब ये देखें कि मौज़ात के अभी भी इसी तरह होते हैं कि लोग जो मौज़ात को वसूल करते हैं तो ईमान में बढ़ते हैं और अपनी ज़िंदगी को तब्दील कर देते हैं। अब निशाना मौज़ात के बाद दूसरा पे जो निशानात है वो है पैगाम। पैगाम जैसे कि रसूलों में जो मौज़ात में मदद रहनुमाई की है, इसी तरह पैगाम देने में भी। अब जैसे कि आपको पता है कि पतरस जो एक आम मामूली सा महज़ एक माहिरगीर था, अब उसमें को भी मैसेज देने में दिलेरी आई। अब वो उसने कोई डिप्लोमा नहीं किया था बल्कि वो एक महज़ एक मामूली सा अनपढ़ माहिरगीर था। तो उसने रूह कुद्दस के वसीला से इतना खूबसूरत मैसेज दिया कि लोग हैरान हो गए। अब जो यूहन्ना और काइफा था वो उसकी दिलेरी, उसका मैसेज सुनकर हैरान हो गए कि ये अनपढ़ किस तरह इतना अच्छा मैसेज दे सकता था। अब अगर इसी तरह जिस दिलेरी के साथ पतरस ने रूह कुद्दस की वसीला से रूह कुद्दस की मदद से एक अच्छा मैसेज पैगाम दिया था, इसी तरह हम देखते हैं कि अगर किसी आम आदमी को अगर किसी बाज़ार के मोड़ पर खड़े होकर कलाम शेयर करना पड़े तो क्या वो कर सकता है? लेकिन यही पैगाम हम देखते हैं कि पतरस ने ऐसा किया, तो पतरस की दिलेरी देखकर वो बड़े हैरान थे। अब इसी तरह हम ये भी देखते हैं पैगाम के बाद अब दूसरा आता है दिलेरी। दिलेरी हम देखते हैं कि यीशु मसीह की मसलूबियत के बाद जो रसूल थे वो डरे और सहमे हुए एक दरवाज़ा बंद किए हुए कमरे में थे, ठीक है, बंद किए थे, मतलब वो डरे हुए थे। लेकिन दिलेरी कैसे आई? जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो रूह कुद्दस नाजिल हुआ, तब उनमें दिलेरी आई। तब वही जो डरे और सहमे लोग थे वही बड़ी दिलेरी के साथ खुदा के कलाम की मनादी करते थे। और जैसे हन्ना और काइफा ने इनकी दिलेरी देखी और बाकी जो काहिन थे उन्होंने देखकर वो क्या करते, वो उनको फिर उनको मतलब उनके हालात ऐसे कर देते थे कि उनका पैगाम देना और दिलेरी देकर वो बड़े जलसी फील करते थे और उनको मारने की कोशिश की। हम देखते हैं कि उनको किस तरह के हालात का सामना भी करना पड़ा। तो अब ये था कि दिलेरी
دیکھیں کہ جب ایک عام سا آدمی ہے، اگر وہ دعا کرتا ہے، اگر وہ قدس اس پر ظاہر ہوتا ہے، اس کے غیر زبان کا مزہ ملتا ہے، جب غیر زبان کا مزہ ملتا ہے تو وہ کبھی سست نہیں ہوتا، وہ بلکہ اس دلیری آ جاتی ہے۔ اگر وہ کبھی دعا نہیں کرتا تو اسے دعا کرنی آ جاتی ہے۔ اگر وہ چرچ میں میسیج نہیں دیتا تو روح القدس کے وسیلہ سے وہ اچھا میسیج بھی دے سکتا ہے۔ اب یہ سب دلیری جو ہوتی ہے وہ روح القدس کے وسیلہ سے ہی آتی ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا معجزات تھا، دوسرا پیغام تھا، تیسرا دلیری، اور چوتھا حالات۔ اور جو حالات کے بارے میں اب یہ دیکھیں کہ پالوس رسول جو تھا، پہلے جب یسوع مسیح پر ایمان نہیں لیتا تھا، اور وہ جو مسیحی لوگ تھے ان کو گھر سے گھسیٹ کر ان کو مارتا تھا، ان کو ہلاک کرتا تھا۔ اب دیکھیں بچے، بوڑھے، نوجوان اس سے ڈرے ہوئے تھے، تو وہ کیا کرتے تھے، ان حالاتوں کی وجہ سے تتر بتر ہو گئے۔ اور یہ حالات پر بھی خدا کیا کہتے ہیں، خدا جو ہے نا حالات پر بھی اختیار رکھتا ہے، اور خدا نے حالات اس لیے ایسے ظاہر کیے تاکہ جو لوگ ہیں ایک جگہ پر ٹھہرے نہ رہیں بلکہ مختلف جگہوں پر چلے جائیں، اور مختلف جگہوں پر جانے سے ہی خدا کے کلام کی منادی اور تیزی سے پھیلتی گئی۔ اب دیکھیں جیسے کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں، اور اگر پاکستان میں رہتے تو شاید پاکستان میں منادی ہوتی، لیکن حالات اس لیے خدا پیدا کرتا ہے تاکہ لوگ آگے پیچھے ہو جائیں، تتر بتر ہو جائیں، تاکہ خدا کے کلام ہر جگہ پہ پہنچ جائے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مسیحی جو لوگ ہیں، بہت سی غیر زبانوں کو ترجمہ کرنے کی نعمت ملی ہے، نبوتیں کرنے کی نعمتیں ملی ہیں، اور مختلف جگہوں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو جس جگہ پر ہوتے ہیں وہاں پہ خدا کے کلام کے ترجمے ہوتے ہیں، تاکہ خدا کا کلام کسی سے بے خبر نہ رہے، وہ خدا کے کلام کو سن کر اور اپنی زندگیوں کو تبدیل کر سکے۔ زیادہ سے زیادہ مسیحیت پھیلتی گئی۔ اب دیکھیں کہ حالات بھی خدا کیا ہے، خدا حالات پر بھی اختیار رکھتا ہے۔ تو اسی طرح حالات پر بھی اختیار رکھتے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جس طرح کے بھی حالات ہو، ہمیں روح القدس کے وسیلہ سے، اگر روح القدس ہم پر ظاہر ہوتا ہے، اور اس وسیلہ سے ہم خدا کے کلام کے اچھے طریقے سے منادی کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیں حالات کے بعد پانچواں جو ٹاپک ہے وہ خاص رہنمائی ہے۔ اب خاص رہنمائی کیسے ہوتی ہے، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم دیکھیں اعمال اس کا 8 باب میں اور اس کی 29 سے 38 آیت تک دیکھیں تو ایک حبشی کا مینشن کیا گیا ہے کہ وہ یہ سایہ نبی کی کتاب کو پڑھا تھا، لیکن وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ لیکن دیکھیں کہ یسوع نے روح القدس کے وسیلہ سے فلپس کی رہنمائی کی، فلپس کو روح القدس کی وسیلہ سے حبشی کے پاس بھیجا گیا۔ جب اس کے پاس پہنچا تو اس نے کہا کہ تو کیا چاہتا ہے، اس نے کہا کہ میں یسوع مسیح کے بارے میں، جیسے کہ وہ جاننا چاہتا تھا، تو اس نے اسے پڑھایا کہ یسایہ نبی کا صفحہ، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس پر ایمان لے آیا، یسوع مسیح کی شبری کو پھیلایا، اور پھر اس نے پھر اسے کیا بپتسمہ دیا پانی کا، تو دیکھیں کہ وہ اس پر ایمان لے آیا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مسیحیت کیسے پھیلتی ہے، کہ خاص رہنمائی کے وسیلہ سے، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ایزی ٹی وی ہے، اور بھی چینل ہے، یوٹیوب آن کریں تو بہت سی جگہوں پر اب کونے کونے پر خدا کے کلام کی منادی ہو رہی ہے، اور یہ ہمارے لیے ایک خاص رہنمائی ہو رہی ہے، تاکہ کوئی بھی ایسا مسیحی نہ ہو جو خدا کے کلام سے بے خبر رہے، کیونکہ خدا تو اپنا کلام اور ظاہر کر رہا ہے اور اپنا کام بھی کر رہا ہے، لیکن اب یہ ہمارا کام ہے کہ ہم سن کر انسنی نہ کریں، بلکہ خدا جتنا بڑا بڑا کام کر رہا ہے وہ ہمارے بھلے کے لیے کر رہا ہے، تاکہ کوئی بھی ایسی روح نہ ہو جو جہنم میں گری جائے۔ اس لیے روح القدس کی وسیلہ سے خاص رہنمائی بھی ہوئی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بڑے آرام سے یوٹیوب پر خوبصورت سے اچھے اچھے سینئر پاسٹروں سے میسیج کو سنتے ہیں، اور معجزات جب کرتے ہیں اس ایمان کے ساتھ ہم ہاتھ بھی رکھتے ہیں تو معجزے بھی پاتے ہیں، اور ہم اگر چرچز میں جاتے ہیں، خدا کے عالم جو روح القدس سے بھرے ہوتے ہیں ان کی زندگی میں بڑے بڑے جلالی کام ان کے وسیلہ سے ہماری زندگیوں میں ہوتے ہیں، ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں۔ اور اسی طرح معجزات ایک آدمی پاسٹر ہی نہیں بلکہ ایک عام آدمی بھی کر سکتا ہے۔ اب یہ ساری جو باتیں روح القدس کے وسیلہ سے ہوتے ہیں، اس لیے روح القدس کیا ہے، ہمارا دوست ہے، ہمارا مددگار ہے، اور جیسے کلام میں لکھے کہ روح القدس کو نہ بجھاؤ، اور پہلا تسالونیکیوں 5 باب اس کی 16 میں لکھا ہے کہ روح القدس بجھ بھی سکتا ہے، اور ہمیں روح القدس کو نہیں بجھانا۔ جن کی زندگی میں روح القدس بجھا ہوا ہے، یاد رکھیے کہ وہ خدا کی روح سے دور ہے، اور وہ دنیا داری میں گرا ہوا ہے۔ دنیا داری میں گریں گے تو حالات آپ کے سامنے ہی ہیں کہ وہ بیمار ہوں گے، رکاوٹیں آئیں گی، بے برکتی ہوں گی، تو اور روح القدس سے بھرے ہوں گے، خدا کے کلام پر توجہ کریں گے، دل لگائیں گے، تو دیکھیں کہ آپ برکتیں پائیں گے۔ تو اسی لیے آج میں نے 5 نشانات ظاہر کیے ہیں جو روح القدس کے وسیلہ سے ہوئے، اور جیسے کہ پیغام ہے، دلیری ہے، معجزات ہے، حالات ہے، اور خاص رہنمائی ہے، اور ان شاگردوں نے ان کی مدد سے بڑے بڑے کام کیے۔ تو آج کے اس کلام کے لیے خدا مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔